السلام علیکم. محشر کے میدان میں ایک آدمی کی ایک نیکی کم پڑ جائے گی تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ایک نیکی لیا تجھے معاف کر دوں گا. کہے گا چلو ایک نیکی تو ملی جائے گی, تو اپنی اما سے بات کرے گا, اما ایک نیکی تو دے. وہ کہے گی توبہ توبہ میں کتھو دے, میں تو آپ بڑی لوڑ. تو پھر وہ کہے گا چلو ابا ایک نیکی دے دے. ابا کہے گا پترا کہیں ہور نال گل کر, میں آپ اج بڑی لوڑ. تو بیوی سے بات کرے گا, بچوں سے بات کرے گا, سب منکر ہو جائیں. کہے گا ہائے ایک نیکی سے مار کھا گی. تو اس کی ہائے اور اس کی پریشانی پر ایک آدمی اس سے پوچھے گا بھائی تیرا کیا مسئلہ ہے, کیوں پریشان؟ کہے گا بھائی ایک نیکی کھٹ گئی, ایک نیکی کھٹ گئی, اس کی وجہ سے اب میرے لیے جہنم ہے, کوئی دینے کو تیار نہیں. وہ کہے گا تجھے مبارک ہو, تیرا کام بن گیا. کہے گا کیسے بن گیا؟ کہے گا میرے پاس ہے ہی ایک, میرے تو کسی کام دی ہے, ہوئے تامی لیتر نہ ہوئے تامی لیتر, تو میں تیرے حق میں دستبردار ہوتا ہوں, تجھے دیتا ہوں. وہ تو چھلانگی لگاتا ہوا کہ اللہ میرا کام بن گیا, میرا کام بن گیا. وہ کیویں بن گیا تیرا کام, کیویں بن گیا؟ تو وہ کہے گا یا اللہ وہ فلاں آدمی کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں نیکی دیتا ہوں, کہا اس کو بلاؤ, وہ بھی آ جائے گا. تو اللہ تعالیٰ اس سے فرمائیں گے تم اس کو نیکی دیتے ہو؟ کہا جی دیتا ہوں. کیوں دیتے ہو؟ آج تو مان ہی دیتے. وہ کہے گا یا اللہ میری تو ایک ہے, میرے پاس ہو تو بھی میرے کسی کام نہیں, میرے پاس نہ ہو تو میرے لیے تو تیری طرف سے سزا کا فیصلہ ہے, تو تیرے بندے کا کام بن جائے گا, اس لیے دیتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا تو آج کے دن مجھ سے بڑا سخی بننا چاہتا ہے, آج مجھ سے بڑا سخی کوئی نہیں ہے, چل تیری اس سخاوت پر تو بھی جنت میں جائے اور یہ بھی جنت میں جائے. على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.